بسم الله الرحمن الرحيم. يا مقلب القلوب والأبصار، يا مدبر الليل والنهار، يا محول الحال والأحوال، حول حالنا إلى أحسن الحال. کرنے پاک دربار اچ قبول فرما. بانیان مجلس دے جتنے مرحومین جہان فانی تو رحلت کر گن مالک، سب دے درجات بلند فرما، بالخصوص این عزیز نوجوان دے درجات بلند فرما، جلے چاند خان دی مالک قبر روشن و منور فرما، جوار علی اکبر اچ جگہ عطا فرما. مالک حاضرین مجلس دے میں سمے سب دے گناہ معاف فرما، حاضرین مجلس دی زندگی دراز فرما. میرا مالک خالق اللہ کریم کربلا دا واسطہ ہی بے زوار مظہر عباس خان دی حیاتی دراز فرما، انہاں دے بابے سائیں دی زندگی دراز فرما. مالک انہاں بیراواں دے جوڑ سلامت فرما. مالک زوار ناصر عباس نوتک صاحب اور زہد عباس کو مالک اولاد نرینہ عطا فرما، حاج صاحب نو صحت عطا فرما، فلسطین نو آزادی عطا فرما. میرے مالک فلسطین دے مسلمانوں نو فتح عطا فرما، اسرائیل امریکہ نو نیست و نابود فرما. مالک ساڈیاں دعائیں مستجاب فرما، ساڈی آخری حجت جلد ظہور فرما. رب صلی علی محمد و آل محمد، ایک صلوات اونچے آواز نال پڑھو چا. اللہ صلی علی محمد و آل محمد. زندگی دراز ہوئے تہاڈی، ٹرایا مولا قبول فرماوے. بانی دی محنت اے ساڈا پڑھیا، تو ساڈا ٹرایا مالک قبول فرماوے. کوئی لمبی مجلس نہیں پڑھنی، فقط حاضری. حسین جگ دا او بادشاہ ہے، تاری زندگی ہوئے. حسین جگ دا او بادشاہ ہے، زمانے بھرتے جندی عطا ہے. زوار صاحب، حسین جگ دا او بادشاہ ہے، زمانے بھرتے جندی عطا ہے. اوئے خدا دے پکڑے حسین چھوڑے، اجاں وی پچھدا ہے حسین کیا ہے. واہ واہ واہ، وڈی زندگی ہوئی. مولا دے بہترین مدہ خان زوار بھائی امتیاز سن رٹا صاحب تشریف فرمائن، بھائی آسم سیال مالک صاحب کو رنگ لاوے، تو سجیو تھوڑے بچڑے جیون. حکم دی تمیل ہو گئی، حاضری ہو گئی. بھائی عابد دل چاندے میں میں جلدی جلدی نال جناب کو دو شیر نات دینا سنا مچھا. زوار صاحب مولا زندگیاں کرے تاکہ تاری طبیعت فضائل اچ بھی پوری لگ ونجے. او تو ایک جملہ ماتم دا تے جانے. یا علی، میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے، جو فیصلہ بھی کرے بے مثال کرتا ہے. خان صاحب، میرے رسول کو شمس و قمر سے مت پہچان، کیوں ایسے کام تو ان کا بلال کرتا ہے. زندگی ہوا ہے بھائی، سارے جیو بستے رہو. اے پروگرام پڑھیے چڈو شیر نات دے بابا. بسم اللہ چاچا زندگی ہوئی. مرشد نیاز سہی ہر ویلے اعتراض ہوندا ہے بھئی یہ نعتاں نہیں پڑھدے، ہر ویلے حسین حسین علی علی کرنن. آج تے کو رسول دی نعت سناواں جو اساں پڑھدے کیویں. زمانے سارے دی زیب و زینت. زندگی ہوئے. زمانے سارے دی زیب و زینت، جناب خیر الورا
دیا زلفا اٹھایا قسما پسند آیا خدا کو خود مصطفیٰ دیا زلفا تاری حیاتی ہوئے زمان سارے دیزے بوزینت شیر پڑھنا چاہنا خدا لے میرا جتے بلایا لبی لیتا دا تاج پایا لبی لیتا دا تاج پایا تیار ہویا عرب دا بنیرا ٹھاہا کے نازو ادا دیا زلفا اٹھایا قسما پسند آیا خدا کو خود مصطفیٰ دیا زلفا مل کے صلوات تاری حیاتی ہوئے تو سجیو توڑے بچنے جیمن جتنے بیٹھے ہو مولا ٹو رہا ہے قبول فرما دی شیر پڑھنا چاہنا زوار مدر عباس صاحب شیر او سنا ماں علی علیہ نے ہاں ٹھار ونجن زندگی ہوا ہے خدا بھیجے دے بہستی کپڑے ملے دئی دا علی دے بچڑے چلو جے بالی کنجوسی کرو بولن دی تنا کرو ہاں بولو تو صحیح یار تری حیاتی ہوئے خدا بھیجے دے بہستی کپڑے ملے دئی دا علی دے بچڑے ملے دئی دا علی دے بچڑے علی دے لالا دے کان جنیاں مہارا بدرا دو جا دیا زلفا اٹھایا قسما پسند آیا خدا کو خود مصطفیٰ دیا زلفا زمانے سارے دیزے بوزینت سلوات اچھے آواز نال پڑھو عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی بیٹی بھی علیہ و آباد کس طرح یہ سہن فاطمی ہوا کس کی نظر لگی بابا سہین یہ گھر ماتمی ہوا چچا میں دل چاندے اون شہزادے دا وین سنا ماں جیڑا ہکے ڈینگے ترے دفع کٹھے خان صاحب کربلا دی جنگ جنگ نائی ظلمہ میرے وطن آلے ہو ایڈی تکھی تے بے ترتیبی جنگ ہوئی جڑی ڈین چڑھ دیاں تو شروع تھئی اجن ڈین نہیں لتھا جنگ مک گئی آزان تو شروع تھئی سجدے تے مک گئی جوانی تو شروع تھئی ضعیفی تے مک گئی علی اکبر دی چی تو شروع تھئی شام تو پہلے بی بی زینب دی چادر تے مک گئی دیاں پڑھتے ہو نہیں مولا تواریہ نیازاں قبول کرے اون بابو لوید دوین پڑھدان جڑا بولی نہیں بول سکدا جڑا جا ماں کو ماں نہیں سڑ سکدا جتنے آئے بیٹھے ہو نیتی بیٹھے ہو نماز انتظار نہ کراواں بہوں پرانا جے ایک بند پڑھنا چاہنا بانی آشا بزرگان دا ایک وینے اکھ جانے سینڈ رباب جانے جڑے اینا مستورات دے رلے آبان دیئے تے تر تر دے دیئے اینا مستورات دے پاسے
کوئی مستور اگر بچہ چاہی بیٹھی ہوئے نا ہولے ہولے لہجے نالا دیئے مائی اپنا بال میں کڑے میں تیرا پتر چاہ بانیا تو میرے اصغر کو راج کرو صدقے تھی زندگی ہوئے سے آدھا پیا ہر مذہب دا جڑے جھوڑی بنائی بیٹھے ہو یار جڑے بے آباد جھولیاں او جھولیاں بنا بوائے مالک پتر تا کرے سی ہی جھولے آلے دا صدقہ ہر مذہب دا او کالونی او دے جرم پیک سزائے صدقہ پر مسلمان او وچ کربل دے قانون دتے بدلائے او سیدہ جی بابا ہاتھ نہ جوڑ نوکر بابا لکھ واری آکا زہیں لکھ دفاق ہر مذہب دا قانون ہوندے دندے جرم کنیک سزائے صدقہ پر مسلمان وچ کربل دے قانون دتے بدلائے زندگی ہوئے کیتا قتل صغیر ہائے ہائے کترے ماری دی ماتے بھی گوائے پہلے تیر لگا صدقہ میں لکھ دفعہ آکھا کیتا قتل معصوم کترے واری ہوئی دی ماتے بھیڑ گوائے او پہلے تیر لگا او پیچھے قبر پٹی کیتا خنجر دے نال جدا اجرکم اللہ جی ڈاڈا شالا دیاں دے پر دے ہونی الحمدللہ سونا استقبال کی تئی معصوم دے مصائب دا خان صاحب ترے ڈیاں دے تسے پیو میں پوری شہادت نہیں پڑھدا ایو کچھ دسنا ہے جو ماں تیار کر کے دتا کیویں ہے تیرے آقا حسین پتر گدھا کیویں ہے بھائی جان میں کہ ترے ڈیاں دے تسے پیو تریڑیاں دے تسے صغیر کو خان سے بھی میں حتہ تے چاہ کملایا ہویا چہرہ چمہیس کملایا ہوئی پیشانی چمیس خوشک لباں تے بہت ساری تیز حکل مار کے آدھنا سگر لال پانی پیسے صدقہ جوانی امانے آدھے پانی پلوا گھنا جی میں جو سن دی کھڑی ای علی اصغر دی پاک اما یمن دی شہزادی سین رباب کولا کیا دیے پلوا گھنا او جے کر لین دن مسلمان جی میں جو چاہی کھلوتا تیرا کا شبیر چاہ کے ٹور پہ میدان علی پاس چاچا سہی اج دروازہ ڈیٹھی ادور نس کیتا یا دامن نو چھکی آئیے شفیر مولا مڑ کے دیکھے اصغر دی پاک میں رو دی کھڑی ہے کو جا کھڑا چاندی ہے لیکن ادب تو چپ کروے دیے سیدہ دے رب توڑے جو میں جڑا زخمی ہے اد میں نو دیکھ میں حسینا واہ بھائی واہ یہ کچھ دیر لگ دی ہے بھائی سیدہ دے میرے دیکھ میں حسین میں فوجہ ہٹینا اصغر جا پے کے بلوے سیدہ دے اصغر بچا پے کے بلوے ادھے شام جانے میری امبی ادھے شام جانے او میری دھی سکینہ صدقہ اجرکم اللہ ختم ایک وین آدھیے نا حسین این واسطے تو تو ڈرا نمی روکا جو اصغر والا گھنا تنا دیوان بلکہ تو آکو واپس این واسطے بلائیم جو تو ڈا دشمن کمینا اصغر دی آلت پریشانے
ਇਹਦੀਆਂ ਵਿੰਗਰੀਆਂ ਵਿੰਗਰੀਆਂ ਚੋਟੀਆਂ ਚ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਗਰਮ ਧੂੜ ਲੱਲੀ ਹੋਈ ਏ ਬੀਬੀ ਆ ਜੀ ਇੱਕ ਦਫਾ ਮੈਂ ਕੁਲੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਪੂਰਾ ਪੂਰਾ ਫੌਜੀ ਬਣਾ ਕੇ ਘੇਲਾਵਾ ਓ ਜਵਾਨੋ ਮਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਆਇਆ ਨੀ ਅਸਗਾਰ ਖੇਮੇ ਘੇਲ ਲਈਏ ਇਹ ਮਾਵਾਂ ਕੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਏ ਬਈ ਆਬਿਦ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਦਾ ਫਿਰ ਨਿਆਸ਼ਾ ਬਾਈ ਜਾਨ ਮਾਂ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਜੰਗ ਦੀ ਵਰਦੀ ਪਵਾਈ ਏ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਮਾਂ ਦੀ ਹਿੰਮਤ ਦੇਖ ਪੁੱਤਰ ਤਿਆਰ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤੇ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਜੰਗ ਦੀ ਵਰਦੀ ਪਵਾਈ ਏ ਮਾਂ ਉਹ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੇ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਤਲਵਾਰ ਦਾ ਨੇਮ ਚਲਈ ਮਾਂ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਕੱਪੜੇ ਦੀ ਢਾਲ ਬਣਾ ਕੇ ਸਜਾਈ ਏ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਵਾਲੇ ਚ ਕੰਗੀ ਦੇਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਏ ਸਾਖਰ ਮਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਆ ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਦਾ ਦਿਲ ਤਲਾ ਉਹ ਖਾਲਸੇ ਵਾਲ ਕੱਠੇ ਤਰੁੱਟਣ ਲੱਗ ਗਏ ਮਾਂ ਦੇ ਗਰਮ ਗਰਮ ਅੰਜੂ ਅਸਗਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਡਟਿਆ ਅਸਗਰ ਪਾਣੀ ਸਮੇਜ ਕੇ ਲੱਭ ਖੋਲੇ ਉਹ ਮਾਂ ਦਾ ਉੱਚਾ ਵੈਣਾ ਅਸਗਰਾ ਉਹ ਪਾਣੀ ਨੀ ਵੀ ਉਹ ਮਾਂ ਬੈਠੀ ਰੋ ਸਦਕਾ ਵਾਹ ਬਾਈ ਵਾਹ ਉਹ ਤੋਰੇ ਕੂਕਾ ਕਬੂਲ ਹੋਵੇ ਨੀ ਯਾਰ ਪਾਣੀ ਨੀ ਵੀ ਮਾਂ ਬੈਠੀ ਰੋਂਦੀ ਈ ਜਵਾਨੋ ਪੁੱਤਰ ਤਿਆਰ ਕੀਤੇ ਬਈ ਮਜ਼ਰ ਅਬਾਸ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚਾਹ ਕੇ ਟੁਰ ਪਈਏ ਰੱਬਾ ਚਾਚਾ ਸਹੀ ਉਠਾਈਏ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਬੀਰ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਖੜਾ ਬਈ ਉਹ ਵਹਿਣ ਦੁਆ ਪੇ ਦੇਂਦਾ ਆਦੀਏ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਅਮਾਨ ਮੇਰੀ ਹਵਾਲੇ ਤੇ ਅਮੀਨ ਦੇ ਉਚਰਨ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਮਖਦੂਮਾ ਵੇਲ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਏ ਤੈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪੁੱਤਰ ਸਦਕੇ ਜਵਾਨ ਨਿਤਰੇ ਹਈ ਮਸਲਾ ਦੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਆਦੀ ਏ ਤੂੰ ਮੁਨਸਿਫ ਦੀ ਸੇ ਜੀ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰ ਹੱਥ ਨਾ ਜੋੜ ਯਾਰ ਲੱਖ ਦਾ ਪਾਕ ਆਦੀ ਤੈ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪੁੱਤਰ ਜਵਾਨ ਨਿਤੇ ਹਈ ਮਸਲਾ ਦੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਤੂੰ ਮੁਨਸਿਫ ਦੀ ਸੇ ਹੈ ਵਾ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਉਹ ਜਦਾਂ ਜਿਨ ਸਰਬਾ ਆਪ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਜਿਤਨੇ ਮਾਤਮੀ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਹੱਥ ਪਿਆਰੇ ਨਾ ਕਰਾਏ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਮੇਰਾ ਪੋਹਰੀਆ ਛੀਆ ਅਲਾ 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 ਤੁੱਲਾ ਕੌਮ ਜ਼ਾਲਮੀਨ ਵਸਿਆਨ ਇਹ ਹਨ ਜ਼ਵਾਰ ਜ਼ਾਹਿਦ ਅਬਾਸ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਕਸੈਦ ਉਮਰ ਸਾਹਿਬ ਮਲਿਕ ਉਲ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਜ਼ਵਾਰ ਮਲਿਕ ਇਮਤਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਰੱਟਾ ਸਾਹਿਬ ਇਖਤਾਫਰਨ ਪਿੰਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੁਸਾਫਰਾ ਸ਼ਾਮ ਆਸਿਮ ਰਜ਼ਾ ਸਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਉਖਤਾਫਰਮੇ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਹਿਰੁਲ ਮਸਾਹਿਬ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੁਸਾਫਰਾ ਸ਼ਾਮ ਜ਼ਵਾਰ ਉਹ ਹਾਜੀ ਨਾਦਿਰ ਅਬਾਸ ਕੋਟਲਾ ਚਾਕਰ ਵਾਲੇ ਉਖਤਾਫਰਮੇ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਮਸਾਹਿਬ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੁਸਾਫਰਾ ਸ਼ਾਮ ਜ਼ਵਾਰ ਜਾਫਰ ਰਜ਼ਾ ਰੱਟਾ ਸਾਹਿਬ ਉਖਤਾਫਰਮੇ ਸੁਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਰੀਉਲ ਕਸਾਇਦ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੁਸਾਫਰਾ ਸ਼ਾਮ ਜ਼ਵਾਰ ਹੁਸੈਨ ਅਰਬੀ ਸਾਹਿਬ ਉਖਤਾਫਰਮੇ ਸੁਣਨ